अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त मैं अमेरिका से कोरोना वायरस के हवाले से ताज़ा तरीन अपडेट्स लेकर आपके सामने हाज़िर हूँ। आज कुछ मुल्कों की बात करेंगे और कुछ पाकिस्तान की भी बात करेंगे। इस वक्त अगर हम आलमी आदादो शुमार पर नज़र डालें तो बहुत ही तशवीशनाक सूरत हाल है। पूरी दुनिया में कोरोना वायरस के केसेस में बहुत तेज़ी से इजाफा हो रहा है। यानी आप एक दिन जब रात को सोते हैं और अगले दिन सुबह उठते हैं तो सैकड़ों में नहीं हज़ारों में तादाद ज़्यादा हो चुकी होती है। अमेरिका की बात कर लें, दूसरे ममालिक की बात कर लें। सबसे पहले हम बात करेंगे कि पूरी दुनिया में इस वक्त क्या हो रहा है। तकरीबन 16 लाख से ज़ायद केस रिपोर्ट हो चुके हैं और बहुत फ़िक्रमंदी की बात है कि 95,000 से ज़ायद लोग लुक़्मा अजल बन चुके हैं। यानी पूरी दुनिया में इस वक्त कोरोना वायरस की बीमारी के नतीजे में 95,000 इंसान मौत के मुंह में जा चुका है और अगले 24 घंटों में ये तादाद 1 लाख से तजावज़ कर जाएगी। इस वक्त पूरी दुनिया में यूनाइटेड स्टेट्स पहले नंबर पर है, दूसरे नंबर पर स्पेन, तीसरे नंबर पर इटली और चौथे नंबर पर फ्रांस है। इन ममालिक पर हम आएंगे, पहले थोड़ी सी पाकिस्तान की बात हो जाए। पाकिस्तान में अब तक ये कहा जा रहा है कि 5,000 के करीब केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं और 70 के करीब लोग इस नतीजे में जाँ बहक हुए हैं। लेकिन वफाकी वज़ीर हवाबाजी गुलाम सरवर खान साहब ने एक टेलीविज़न चैनल के एक प्रोग्राम में बैठकर बहुत ही लम्हा फ़िक्रिया वाली बात ये बताई है कि 25 अप्रैल तक पाकिस्तान में 70,000 के करीब केसेस रिपोर्ट हो चुके होंगे और हो सकता है कि उसके नतीजे में 7,000 अफराद जाँ बहक हो जाएं। खुदा ना खास्ता, अल्लाह ना करे कि ऐसा हो। लेकिन हुकूमत की जानिब से ऐसे जो अलर्ट्स जारी किए जाएं या कोई अगर वफाकी वज़ीर या इस तरीके से कोई ऐसा बताए तो उस पर फ़िक्रमंदी करनी चाहिए और एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी चाहिए और हुकूमत को मज़ीद तेज़ी से काम जो है वो आगे बढ़ाना चाहिए कि किस तरीके से हम इससे बच सकते हैं। जहाँ पूरी दुनिया की बात करें हैं वहाँ पर अगर हम फ्रांस की बात कर लें, फ्रांस एक ऐसा मुल्क है कि जहाँ जो दुनिया का ड्रीम लैंड कहा जाता है। पूरी दुनिया से सयाह, लाखों सयाह हर साल यहाँ पर जाते हैं आईफल टावर देखने के लिए, पेरिस का रुख करते हैं। ज़ाहिर है कि दूसरे मुल्कों की तरफ वहाँ पर भी लॉकडाउन है। इस ख्वाबों के शहर और ख्वाबों का जो मुल्क है, यहाँ पर बहुत बड़ी तादाद में पाकिस्तानी मौजूद है। हम जब पाकिस्तानियों की बात करते हैं तो हम सिर्फ लगता है कि शायद पाकिस्तान में ही रहते, नहीं, पाकिस्तानी पूरी दुनिया में रोज़गार के हसूल के लिए मुकीम है दूसरे मुल्कों में। वहाँ पर भी हमें देखना है कि उनके साथ वहाँ पर क्या सूरत हाल है। आज अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने भी इस सिलसिले में बात की। उनका ये पैगाम है कि पूरी दुनिया को मिलकर इससे लड़ना है। उन्होंने मुत्तहिद होने का पैगाम दिया और साथ में उन्होंने सलामती कौंसिल के किरदार की भी बात की है। उन्होंने कहा है कि सलामती कौंसिल को इस सिलसिले में लोगों की सलामती के लिए अपना किरदार अदा करना होगा। फ्रांस की हम बात कर रहे थे। फ्रांस में इस वक्त 1,17,000 केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं और 12,000 से ज़ायद लोग जाँ बहक हो चुके हैं। यहाँ पर पाकिस्तानियों की तादाद है, काफ़ी है और बहुत से पाकिस्तानी ऐसे भी हैं जो डेली वेजर्स हैं, डेली वेजेस पे काम करते हैं, मज़दूर तबका जो कहलाता है। तो क्या उनको वापस लाने के लिए कोई बात की जा रही है और वहाँ पर क्या कि इस हवाले से कोई पाकिस्तानी खुदा न खास्ता जाँ बहक भी हुए हैं? इस सिलसिले में इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं पेरिस से हमारे जर्नलिस्ट यूनुस खान। यूनुस खान, बहुत शुक्रिया आपका। सबसे पहले मैं फ़्रांस की हम क्योंकि बात कर रहे हैं तो आपसे मैं जानना चाहूँगी, आप वहाँ पर मौजूद हैं पेरिस में और फ्रांस में कितनी तादाद में पाकिस्तानी मौजूद हैं और वहाँ पर ज़ाहिर है कि मज़दूर तबका भी है जो रोज़ाना की बुनियाद पर काम करता है और फिर कमाता है और फिर खाता है। उनकी क्या सूरत हाल है लॉकडाउन के नतीजे में और क्या इसके नतीजे में कोई पाकिस्तानी ऐसे भी हैं जिनकी डेथ्स हुई हैं? जी, फ़्रांस में पाकिस्तानी कम्युनिटी की तादाद 1,20,000 है। फ़्रांस भर में 20 से 30 पाकिस्तानियों को कोरोना वायरस से अमवात भी रिपोर्ट हुई है, जबकि 200 से ज़्यादा पाकिस्तानी इस वायरस से मुतासर हुए हैं। पाकिस्तानी कम्युनिटी के ज़्यादातर लोग मज़दूर तबका से ताल्लुक़ रखते हैं। 80% पाकिस्तानी कंस्ट्रक्शन के शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं और ये मज़दूर रोज़ाना की बुनियाद पर काम करते हैं। लॉकडाउन की वजह से ये मज़दूर अपने घरों में मुक़ीद होकर रह गए हैं। ये मज़दूर मेहनत करके न सिर्फ अपना खर्चा चलाते हैं बल्कि पाकिस्तान में भी अपने ख़ानदान की माली मदद करते हैं। ये अपने कामों पर इस वक्त नहीं जा रहे हैं, जिसकी वजह से इनको शदीद माशी मुश्किलात का सामना है और ये भी नहीं मालूम कि ये सूरत हाल, ये लॉकडाउन मज़ीद कितने दिन और जारी रहेगा।
ان مزدوروں میں زیادہ تر کے پاس فرانس کے کاغذات نہ ہونے کی وجہ سے حکومتی سوشل امداد بھی نہیں مل رہی، کیونکہ زیادہ تر مزدوروں کے پاس اٹلی یا کسی دوسرے یورپی ممالک کے کاغذات ہیں، یا بہت سے لوگوں کے پاس ہے بھی نہیں۔ اس کے علاوہ کافی پاکستانیوں کی اموات ہوئی ہیں، ان کی میتیں سردخانوں میں پڑی ہیں۔ لوگ اپنے پیاروں کو پاکستان میں دفن کرنا چاہتے ہیں، لیکن لاک ڈاؤن کی وجہ سے، فلائٹیں نہ ہونے کی وجہ سے یہ لاشیں یہاں سردخانوں میں پڑی ہوئی ہیں۔ بہت سے پاکستانی ایسے بھی ہیں جو اپنے ملک پاکستان جانا چاہتے ہیں لیکن نہیں جا سکتے۔ بہت سے پاکستانی جو پاکستان میں ہیں وہ واپس فرانس آنا چاہتے ہیں، وہ بھی فلائٹ نہ ہونے کی وجہ سے پریشان ہیں۔ تو یہ ساری پاکستانی کمیونٹی کے مسائل ہیں۔ جی یونس خان، یہ جو آپ نے ہمیں تفصیلات بتائی ہیں واقعی بہت تشویشناک صورتحال ہے کہ وہاں پر اتنی بڑی تعداد پاکستانی کے موجود ہے، اور آپ نے بتایا کہ اگر وہاں پہ جو ظاہر ہے کہ اس وقت سسٹم ہے، ہاسپٹلز میں جگہ نہیں ہے، سردخانوں میں جگہ نہیں ہے، تو وہاں پر کچھ پاکستانی ایسے بھی ہیں جن کی ڈیتھس ہوئی ہیں اور ان کی میتیں سردخانوں میں ہیں، تو ان کو واپس لانے کا کیا انتظام کیا جائے گا، اور جو دوسرے پاکستانی واپس آ رہے ہیں ان کے لیے حکومت کیا کر رہی ہے؟ مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ جب ہم فرانس کی بات کرتے ہیں، ابھی جس طرح میں نے کہا کہ فرانس ایک ڈریم لینڈ ہے، پیرس کو کہا جاتا ہے کہ پوری دنیا کا خوابوں کا شہر ہے، جہاں پر لوگ جو ہیں پوری دنیا سے آتے ہیں ہر سال۔ یہاں پر کیا ٹورزم کی وجہ سے اتنی جلد کرونا وائرس پھیلا اور اتنی اوپر کے نمبروں پر یہ ملک آ گیا، یا جس طرح میں نے پچھلے اپنے پروگرامز میں بات کی تھی کہ یونائٹڈ اسٹیٹس میں احتیاط نہیں کی جا رہی، اور اسی طریقے سے فرانس میں بھی لوگ احتیاط نہیں کر رہے؟ آپ کیا وجہ دیکھتے ہیں کہ جرمنی جو کہ پہلے کافی اوپر کے نمبروں پہ تھا، وہ اب اس میں انہوں نے ہلاکتوں کو روک لیا، اس کی کیا وجہ ہے؟ جی، شروع میں تو یہاں پر اس وبا کو سیریس بالکل نہیں لیا گیا تھا، لیکن جب روزانہ کی بنیاد پر اموات میں اضافہ ہوا تو پھر یہاں پر بھی حفاظتی اقدامات کیے گئے ہیں۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ اسکول، کیفے، اسپورٹس کلب، تاریخی اور سیاحتی مقامات اور ریسٹورنٹس بند ہیں۔ لوگوں کو صرف سودا سلف خریدنے کے لیے ایک محدود وقت کے لیے باہر جانے دیا جاتا ہے، اور اس کے لیے بھی ایک لیٹر درکار ہوتا ہے، اور اس لیٹر میں اپنی تمام ڈیٹیل اور باہر نکلنے کی وجہ بتانی ہوتی ہے۔ جو لوگ اس پر عمل نہیں کرتے، پولیس ان کو بھاری جرمانہ بھی عائد کر رہی ہے۔ اس وقت چونکہ فرانس بھر میں اموات کی شرح بہت زیادہ ہے، اس وجہ سے لوگوں میں انتہائی خوف و ہراس پایا جاتا ہے، اور وہ حکومت کے بتائے ہوئے اقدامات پر عمل کرتے نظر آ رہے ہیں۔ لوگ سماجی تنہائی کی اصولوں پر عمل کر رہے ہیں، اور یہاں پر صرف کھانے پینے کی مارکیٹیں کھلی ہوئی ہیں، اور وہاں پر بھی احتیاطی تدابیر اختیار کی جا رہی ہے۔ لوگوں کو ایک دوسرے کے ساتھ کم از کم ایک میٹر کا فاصلہ رکھنے کا کہا جا رہا ہے۔ سپر مارکیٹ میں اس پر عمل کیا جا رہا ہے۔ فرانس بھر میں بعض مقامات پر نگرانی کے لیے ڈرون کو بھی استعمال کیا جا رہا ہے۔ مساجد اور چرچ کو بھی کہا گیا ہے کہ وہ حفاظتی اقدامات کا خاص خیال رکھیں۔ فرانس کے ہمسائے میں اگر آپ دیکھیں تو فرانس کے اطراف میں اٹلی، جرمنی، اسپین اور بیلجیم ہے۔ اس وقت یورپ کرونا وائرس کا سینٹر ہے۔ فرانس سے زیادہ اس وقت جرمنی، اسپین اور اٹلی میں افیکٹڈ مریض موجود ہے، اور اس وقت یورپ بھر میں ہنگامی حالات ہیں۔ دوسری جنگ عظیم کے بعد پہلی دفعہ یورپ میں اس طرح کے ہنگامی حالات نافذ ہوئے ہیں۔ بہت سے یورپی ممالک اس کے لیے بالکل تیار نہیں تھے، جس کی وجہ سے اموات کی شرح بڑھی ہے۔ یورپ بھر میں جرمنی واحد ملک ہے جس میں مریضوں کی تعداد تو بہت زیادہ ہے، لیکن اموات بہت کم ہوئی ہے، اور اس کی واحد وجہ یہی تھی کہ جرمن کے بہتر میڈیکل سہولیات تھی، اور انہوں نے ہنگامی حالات سے نمٹنے کے لیے بہتر منصوبہ بندی کی تھی، جبکہ فرانس کو اپنے مریضوں کو جرمنی اور لیکسمبرگ منتقل کرنا پڑا ہے۔ فرانس میں اگر مریضوں کی تعداد، کرونا وائرس سے ہلاکتوں کی تعداد دونوں کو دیکھا جائے تو یہ واقعی ایک تشویشناک صورتحال ہے۔ جی، آپ نے جو باتیں بتائیں اس سے اندازہ ہو رہا ہے کہ باقی دنیا کی طرح فرانس میں بھی ابتدائی طور پر جب دسمبر میں یہ بیماری سامنے آئی، اس کے بعد جنوری اور فروری کے مہینوں میں اس پر توجہ نہیں دی گئی، اور یہی وجہ ہے کہ نہ لوگوں کو اس کے بارے میں کچھ بتایا گیا، نہ آگاہ کیا گیا، نہ آگہی مہم چلائی گئی، اور پھر اس طرح یہ بیماری بڑھتی چلی گئی، اور جب کیسز سامنے آنا شروع ہوئے تو پھر اس کو روکا نہیں جا سکا۔ بہت شکریہ یونس خان، آپ نے ہمیں وہاں کی تفصیلات بتائیں۔ ناظرین، ابھی تک ویکسین تیار نہیں ہو سکی۔ جب تک ویکسین تیار نہیں ہو پائے گی، اس بیماری کا کوئی مستقل حل نہیں ڈھونڈا جا سکتا۔ جب ویکسین تیار ہو جائے گی تو ظاہر ہے کہ پھر اس کا علاج، اس کی ٹیسٹنگ شروع ہوگی۔ کچھ ممالک میں کہا جا رہا ہے کہ کچھ ڈاکٹرز نے ویکسین تیار کی ہے، اور اس کا جو ٹیسٹ ہے کچھ ملکوں میں شروع ہوا ہے، کچھ میں ہونے والا ہے۔ اب وہ کس حد تک کارآمد ہوگی؟ جب تک ویکسین کامیابی سے تیار نہیں کر لی جاتی، تب تک اس بیماری سے بچاؤ کی
صرف ایک طریقہ ہے، اور وہ کیا طریقہ ہے؟ احتیاطی تدابیر۔ احتیاطی تدابیر میں لاک ڈاؤن یعنی یہ کہ اسٹے ایٹ ہوم، اپنے گھروں میں رہیں، باہر نہ نکلیں، اور اگر آپ باہر نکل رہے ہیں مجبوری کی صورت میں، گروسری کرنے جا رہے ہیں، کسی اسٹور پر جا رہے ہیں، تو آپ ماسک پہن کر جائیں، آپ گلوز پہن کر جائیں، آپ کیپ پہن لیں، آپ اپنا لباس اس طرح کا رکھیں۔ میں نے دیکھا کہ گو کہ ایسی صورتحال میں مذاق اڑایا جاتا ہے اگر کوئی پلاسٹک کا ڈریس بنا لیتا ہے، ہم نے ویڈیوز دیکھی، لیکن اپنی احتیاط کرنے کے لیے، اپنے خاندان کی احتیاط کرنے کے لیے جس حد تک احتیاطی تدابیر آپ کر سکتے ہیں کہ کر لیجئے۔ دن میں کئی بار آپ اپنے ہاتھ دھوئیے، باہر سے اگر گھر کے اندر آتے ہیں تو صابن سے رگڑ کر بہت اچھے طریقے سے کم از کم 20-25 سیکنڈ تک ہاتھ دھونا ضروری ہے۔ سینیٹائزرز یوز کیجئے، صابن کہا جا رہا ہے کہ زیادہ اچھا ہے، زیادہ اچھا استعمال ہے، اس سے جراثیم مکمل طور پر ختم ہو جاتے ہیں۔ اور اپنے جوتے تک باہر اتار کر آئیے، جب آپ گھر میں داخل ہوتے ہیں تو جو کپڑے آپ پہن کر باہر جاتے ہیں وہ کپڑے آپ گھر آ کر تبدیل کیجئے، نہا لیجئے، منہ ہاتھ دھوئیے، یہ سب احتیاطی تدابیر ہیں۔ اور سوشل ڈسٹینسنگ، اپنے جان کی پرواہ کیجئے، دوسروں کی پرواہ کیجئے، سب کا خیال کیجئے، اور مل کر دوسروں کی مدد کیجئے اور اپنی بھی مدد کیجئے۔